حسن مقتل سے لاتے ہیں حسین یا قیامت کو لیے خیمے میں آتے ہیں حسین بیبیاں بے چین ہیں خیمے جا رخصت کو آئے فاطمہ زہرا کی قبر پر لرزا کرتا جسم میں اور رشک پہ بیٹھے ماں کی دہر سے لپٹے ہوئے کل پری سے نوا کر
Oh,
उस दर